اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین اما بعد تمام حضرات کو میری طرف سے السلام علیکم۔ میں نے اپنی ویڈیو میں پہلے بھی آپ کو بہت کچھ دیا ہے، دینے والا تو اللہ ہے، میں نے کچھ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ ابھی تک میں نے دیکھا ہے کہ سچ کے ساتھ کوئی بھی نہیں، میں نے وہ سچی باتیں بتائی ہیں جو کوئی بھی اس دور میں نہیں بتاتا۔ ابھی تک نہ کسی نے سبسکرائب کیا ہے میرے چینل کو اور نہ لائک کیا۔ تو آپ سے پلیز یہ ریکویسٹ ہے کہ جو اصل چیزیں ہیں اس پہ تو کم از کم اپنی انگلی کو رکھ دیں۔ انگلی رکھنے سے کوئی مول نہیں لگتا، کوئی قیمت نہیں لگتی، تو برائے مہربانی سبسکرائب کر دیں تو آپ کی بڑی مہربانی نوازش ہوگی۔ تو اب میرے جب 100 ہو گئے سبسکرائب کر دیا چینل کو، تو انشاءاللہ میں ایسا نسخہ بتاؤں گا آپ کو کہ جو پوری زندگی لیے کافی ہو، انشاءاللہ۔ تو آج میں آپ کو کھانسی کے بارے میں کچھ بیان کروں گا۔ تو کھانسی جو ہے یہ اصل میں جو ہے پھیپھڑے ہوتے ہیں انسان کے، اس میں جب ورم ہو جاتا ہے تو کھانسی آتی ہے۔ ایک عام کھانسی بھی ہے۔ اللہ نے یہ 2 پیپ رکھے ہوئے ہیں اندر گلے کے ساتھ، ایک پیپ کے اوپر ڈھکنا ہے وہ سانس والا ہے، اور ایک جو ہے وہ کھلا ہے۔ جب آپ کھانا چباتے ہو کھانا اندر جاتا ہے تو وہ ڈھکنے والا جو اس کے اوپر ڈھکنا اللہ کی طرف سے آ جاتا ہے اوپر، اور وہ غذا گزر جاتی ہے۔ اگر تھوڑا سا اوپر رہ جائے اور اس میں کچھ تھوڑا سا قطرہ چلا جائے کھانے کھاتے ہوئے آپ کو کھانسی آتی ہے۔ جب پھیپھڑے حرکت کرتے ہیں تو وہ ذرہ جو ہے باہر نکلتا ہے تو پھر سکون ہوتا ہے، آرام ہوتا ہے۔ تو کھانسی جو ہے یہ جو ہے دمے کا سبب بھی یہ بنتی ہے، یہ کھانسی سانس کا زیادہ ہونا، تھکن ہو جانا، اس کا بھی یہ مجھے بنتی ہے۔ تو ویسے تو ہر بیماری انسان کے لیے بہت ہی مضر ہے، لیکن یہ بیماری جو ہے یہ جیسے آج کل کرونا کا مسئلہ آیا ہوا ہے، وہ کرونا میں جو ہے وہ خشک کھانسی ہوتی ہے۔ تو میرے بھائی اس میں جو ہے یہ میری نظر میں تو میری ناقص نظر میں تو یہ ہے کہ کرونا اس کو کہتے ہیں کہ تعاون، یعنی کہ کھانسی آتی ہے اور اندر جو ہے اس کو بخار اور نزلہ اور ساتھ نمونیا ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے ایک نسخہ ہے، نمونیا کے لیے بھی ایک نسخہ ہے اور اس کھانسی کے لیے بھی ایک نسخہ ہے۔ تو یہ جو کھانسی ہے، پستہ کے پھول جو ہیں وہ آپ لے لیں، پستے کے پھول اور حلیلہ زرد دونوں کو برابر وزن لینا ہے۔ پستے کے پھول اور حلیلہ زرد آپ نے یہ دونوں کو وزن لے کے اس کو آپ نے یوں کرنا ہے کہ ادرک کا پانی نکال لیں، ادرک کا پانی نکال کے اس میں اس کو رگڑائی کریں اور گولیاں باندھ لیں۔ ہر روز ایک گولی لیں یا چوس لیں یا کھا لیں، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ آپ چوسے منہ میں رکھ کے تو بھی ٹھیک ہے، اگر کھا لیں تو پھر بھی ٹھیک ہے۔ تو یہ کھٹی چیزیں اور یہ لسی وغیرہ سے پرہیز کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ کھانسی آپ کی ٹھیک ہو جائے گی۔ اور نمونیا کا یہ ہے کہ وہ 12 سنگا ایک ہوتا ہے، 12 سنگا کا کشتہ، وہ آپ لے لیں اور ایک چاول جو ہے وہ روزانہ انشاءاللہ شہد میں آپ لیں، اور اس کے ساتھ نمونیا بھی ٹھیک ہو جائے گا اور یہ خشک کھانسی جو ہے یہ بھی انشاءاللہ آپ کی ٹھیک ہو جائے۔ اور یہ بالکل صحیح نسخے ہیں جو میں بتا رہا ہوں۔ پھر ریکویسٹ ہے، پلیز آپ کی مہربانی ہے کہ آپ جو ہیں وہ اس کو اب سبسکرائب کر دیں، آپ کی مہربانی ہوگی، اور تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو جائے اور میں آپ کو اور زیادہ اچھے نسخے جو ہیں وہ بیان کروں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔